First of all, I want to present my heartfelt gratitude to the organizers of this seminar, Mantiq, and most respected dignitaries who have just participated in the inaugural session of this seminar. Ramlal ji, हमारे इमाम इलियासी साहब और मोहतरम इफ्तिखार साहब, आज मुझे बेइंतहा खुशी हुई यहाँ आकर कि कहीं एक ऐसा इदारा, एक सोसाइटी, एक महफिल ऐसी ऑर्गेनाइज़ की गई है जहाँ हम अपने दिल की बात कह सकते हैं, अपने दिल की बात, दूसरे की बात सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। और जो इंडिया की जो रिच ट्रेडिशन है वो है भी यही। हमारे यहाँ साल से कौन होगा जिसने हमारे यहाँ की जो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे वो नालंदा हो, चाहे वो विक्रमशिला हो, चाहे वो तक्षशिला हो, यहाँ से इल्म न सीखा हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, चाहे वो और दूसरे दुनिया भर के लोग जो हमारे यहाँ पर आ करके हिंदुस्तान की जो ये पुरानी और कदीम यूनिवर्सिटीज़ हैं, इनसे इल्म हासिल करके अपनी अक्ल के दायरे को और वसी न किया हो और न बढ़ाया हो और यहाँ से सीख के न गए हों, ऐसा मुमकिन नहीं है। क्योंकि हमारी भी सभ्यता थोड़ी मोड़ी नहीं है, बहुत पुरानी है, बहुत कदीम है, बहुत दुनिया ने हमसे सीखा है। और हम ये नहीं कहते कि सिर्फ ये वन वे है, दुनिया ने हमसे सीखा और हमने दुनिया से सीखा, ये टू वे है। ऐसा नहीं है सिर्फ कि बस हम ही हम हैं, दूसरा कोई नहीं। तो मैं अपनी बात को, अपनी गुफ्तगू को एक दाराशिको ने एक जो किताब मजमुउल बहरैन तर्जुमा की है, उसमें उसने अपनी जो शुरुआत है वो एक शेर से, फ़ारसी के शेर से की है, जिसने पहला शेर उसने ये लिखा है, बेनामे ऊ के ऊ नामी न दारत, बेनामे ऊ के ऊ नामी न दारत, बेहर नामी के ख्वाही सर बरारत। मैं उससे अपनी बात को शुरू कर रहा हूँ, उसके नाम से शुरू कर रहा हूँ जिसका कोई नाम नहीं है, कोई नाम नहीं है उसका। चाहे आप उसे ईश्वर कहें, अल्लाह कहें, ओम कहें, भगवान कहें, खुदा कहें, सब एक है। और जिस नाम से भी आप उसको पुकारेंगे वो आपको आवाज़ देगा, आपको बताएगा, जिस नाम से भी आप कहें। नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आप अल्लाह कहें तभी वो जवाब देगा, या खुदा कहें तभी वो जवाब देगा। नहीं, ईश्वर कहेंगे तो भी जवाब देगा, परमात्मा कहेंगे तो भी जवाब देगा। सवाल ये है कि आपके यहाँ वो कंटेंट होना चाहिए, वो आपको लगन होनी चाहिए जिससे आप जवाब ले सकें। अगर आपकी आत्मा में, अगर आपकी सोच में, अगर आपकी फ़िक्र में वो चीज़ है ही नहीं तो जवाब नहीं मिलेगा आपको। जवाब जब ही मिलेगा जब आप उसे रियलिटी, हकीकत में समझते होंगे और समझ करके आप उससे सवाल करेंगे, वो जवाब ज़रूर देगा आपको। आप किसी भाषा में बुलाएं, किसी प्रकार से बुलाएं, वो इस बात के चक्कर में नहीं रहता कि ये पुकारने वाला हिंदू है कि मुसलमान है कि ईसाई है कि क्रिश्चियन है कि यहूदी है ना, कुछ नहीं। बस सिर्फ दिल से, अंदर से, जज्बे से, गहराई से पुकारें आप उसे, वो जवाब देगा आपको। जवाब ऐसा नहीं। मैंने एक लंबा चौड़ा एक आर्टिकल लिखा था, लेकिन जाहिर है उसका मौका नहीं है, चूँकि पहले ही ऐलान हो चुका है कि 15 मिनट तक बस इसमें गुफ्तगू करनी है, तो इसलिए मैं उस आर्टिकल को तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन कुछ बातें ज़रूर हैं जिसका मैं यहाँ जिक्र करना चाहूँगा। देखिए, हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा सरमाया था जो ईरान शिफ्ट हुआ इंडिया से, वो पंचतंत्रा है। हमारे यहाँ कोई, आपको पता है अनुशेरवान आदिल ईरान का बहुत बड़ा बादशाह था, उसका एक वजीर था जिसका नाम हकीम बरजोया था। अनुशेर आदिल ने उसको बुलाया और कहा, भाई यहाँ आओ, ये बताओ कि हिंदुस्तान में सुना अमृत मिलता है? तो उसने कहा, साहब सुना तो मैंने भी है। कहने लगे, तुम जाओ हिंदुस्तान में जाओ और अमृत को तलाश करके लाओ। अब बरजोया हकीम यहाँ आया, बहुत घूमा, बहुत तलाश किया उसने, लोगों से पूछा, पंडितों से पूछा, समझदार लोगों से पूछा कि भाई ये अमृत कहाँ मिलता है, किस जगह मिलता है, ज़रा हमें बताओ तो सही इसका पता। उन्होंने कहा, भाई हमारे यहाँ कोई अमृत नहीं मिलता है। किसने कह दिया आपसे? कहने लगे, हमने तो यही सुना है। कहने लगे, नहीं, देखिए अमृत वो है कि जो आपकी बातों को, आपके आमाल को, आपके अखलाक को, आपके हुस्न, जितने भी आप अमल करें उनको मरने ना दे, वो है। तो उन्होंने कहा, वो क्या चीज़ है? कहने लगे, है ना पंचतंत्र हमारी, ले जाओ। हिंदुस्तान में हमारे यहाँ जो है पंचतंत्र, वो ऐसी किताब है,
بچے سے لے کے بڑے تک اس کی کہانیاں جیسے بھی لوگوں کو سمجھائی جائیں, پڑھائی جائیں, بتائی جائیں, اس سب کا اثر ہوتا ہے, وہ لے جاؤ. اور جس بادشاہ نے اس کہانیوں پر عمل کیا اور ان کو برتا اور ان کو پریکٹیکل میں دیکھا, وہ مرے گا ہی نہیں. اسی لیے انوشیروان عادل آج بھی زندہ ہے. اب ہمارے پاس انوشیروان عادل کا جو حکیم برزویہ کا جو نسخہ ہے, جو پہلے یہاں سے گیا, پھر اس کے بعد دوسری زبانوں میں ترجمہ ہوا, پھر کسی اور زبان میں ترجمہ ہوا, کچھ اور, وہ فارسی میں, آج بھی ایران میں جو سب سے پاپولر کتاب ہے نرسری سے لے کر کے اور ایم اے تک کے بچوں کے لیے, جو بار بار ترجمہ ہوئی ہے اور آج بھی ترجمہ ہوتی ہے, وہ پنچتنترا ہے, جس کو کبھی کلیل الدمنہ کے نام سے کہا گیا, کبھی کچھ اور نام سے کہا گیا, کبھی کسی اور نام سے کہا گیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انوشیروان عادل کا زمانہ آج تک تقریباً جتنا بھی 5000 سال, 4000 سال, 3000 سال گزر چکے ہوں, اس کتاب کو زندہ کرنے کے لیے آج تک ایرانی کوشش کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اس لیے کہ وہ ان کی مقبول ترین کتاب ہے. کوئی ایسا ان کا اسکول, کالج, مدرسہ ہے ہی نہیں پنچتنترا جس میں نہ پڑھائی جاتی ہو, اور فارسی ترجمے میں پڑھائی جاتی ہے, سب جگہ پڑھائی جاتی ہے. ایک تو کتاب یہ پنچتنترا ہماری بڑی مقبول ہوئی. پھر ہمارے پروفیسر مہتاب عالم رضوی صاحب نے اس کا ذکر کیا کہ ہندوستان اور ایران کے تعلقات بہت پرانے ہیں, سب جانتے ہیں. ہمارے یہاں 5ویں صدی کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے شاہنامہ فردوسی, سب جانتے ہیں. شاہنامہ فردوسی کے اندر یہ ذکر آیا ہے کہ ہندوستان میں ایک کھیل کھیلا جاتا ہے جس کو شطرنج کہتے ہیں, کوئی یہاں چترنج کہتا ہے اس کو, کوئی شطرنج کہتا ہے. وہ ایران گیا, ایران میں اتنا مقبول ہوا کہ ایران میں اس کی مقبولیت آج بھی ہے. ایران میں آج بھی لوگ شطرنج کھیلتے ہیں, بہت زیادہ کھیلتے ہیں. اسی شاہنامے میں یہ بھی ذکر ملتا ہے ہمیں کہ ہندوستان اور ایران کے بادشاہوں کے آپس میں جو لین دین تھا, اس میں یہاں تک تھا کہ لوگ ایک دوسرے سے شادیاں کیا کرتے تھے. ایران کی لڑکی ہندوستان آئی, ہندوستان کا مرد ہندوستان کی لڑکی ایران گئی. یہ اس کے ریفرنسز ملتے ہیں اس کے. تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ہم اب سے کتنا سال پہلے سے ہمارے سمبند آج بھی ہیں, ہمیں اس پہ خوشی ہوتی ہے, اور ہم اس زبان کو پڑھتے پڑھاتے ہیں. تو اس لیے خاص طور سے جب تک ہم اس تہذیب کو, اس سبھیتا کو, اس کلچر کو اپنے اندر سمو نہ لیں اور ان کو اپنی کلچر کی حصے جو ہیں کچھ دے نہ سکیں, تب تک ہمارا کیا انٹریکشن ہے, کچھ بھی نہیں. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہیں کوئی کلچر کو ایک دن میں نہیں بنتا, کوئی تہذیب ایک دن میں نہیں پیدا ہوتی, سالوں سال, مدتوں, ہزاروں سال لگتے ہیں تب جا کے ایک تہذیب پنپتی ہے. جیسے مثال کے طور پر ایک بہت عام سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں. ہمارے یہاں ہندوستان میں بہت پرانا رواج ہے کہ جب ہمارے یہاں کوئی آدمی گھر سے باہر سفر پہ جاتا ہے تو اس کو عام طور پر پرانی جو عورتیں تھیں, مائیں تھیں, وہ دہی کے اندر چینی ڈال کر کے 4 چمچ 5 چمچ کھلایا کرتی تھی کہ کھاؤ بھائی. حضور والا آج بھی ایران میں ہوتا ہے, یہ آج بھی ہوتا ہے ایران میں. اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہندوستان سے ایران گیا یا ایران سے ہندوستان آیا. ایک سبھیتا ہے. بالٹی میں یا ٹب میں پانی بھر کے آدمی کو یہ کہا جاتا ہے, سفر کرنے والے کو, کہ بھائی اس میں اپنی شکل دیکھ لو, اور اب جب شکل دیکھ لو تو اس کے بعد مڑنا نہیں, چلے جانا, سیدھے گھر سے باہر نکل جانا, واپس نہیں آنا. یہ کہاں سے آیا؟ وہاں بھی ہے, ہمارے یہاں بھی ہے. اس پر ہمیں تحقیق کرنی چاہیے, اس پر ہمیں گفتگو کرنی چاہیے کہ یہ کہاں سے آئی. ایران سے ہندوستان آئی یا ہندوستان سے ایران گئی؟ دونوں چیزیں پاسبل ہیں. وہ بھی پرانی سبھیتا ہے, ہم بھی پرانی سبھیتا ہے. تو ہمارے یہاں اب دیکھیے ایسٹرن یو پی میں اب سے کچھ سال پہلے تک بہت رواج تھا, بہت ساری عورتیں جو ہے وہ ساڑی بھی خوب پہنتی تھیں, اور شادی شدہ عورتیں مسلمان جو سندور بھی لگاتی تھیں. اب ادھر سے کچھ دنوں سے کم ہوا ہے یہ, لیکن پہلے ہوتا تھا. بہار میں, اڑیسہ میں, ایسٹرن یو پی میں یہ ہوا کرتا تھا, عام طور پہ ہوتا تھا. جب لوگ عام طور پر کم پڑھے لکھے تھے یا تعداد زیادہ نہیں تھی یا مذہب کے بارے میں ان کی اطلاعات نہیں تھی, لیکن اب جب مذہب کے بارے میں اطلاعات بنی تو انہوں نے اپنا رویہ چینج کیا. یہ میں خود اس کا شاہد ہوں, میں نے خود دیکھا. میں جب چھوٹا تھا ایک مرتبہ گیا ایسٹرن یو پی میں, تو میں اپنے والد سے پوچھا کہ یہ ہندو ہے کہ مسلمان ہے؟ انہوں نے کہا بیٹا یہ سب مسلمان ہیں. میں نے کہا یہ تو تلک لگائے ہوئے ہیں, یہ تو مانگ بھری ہوئی ہیں. کہنے لگے ہاں یہاں رواج ہے. حد یہ ہے کہ مسلمانوں کی شادی میں مانگ بھری جاتی تھی دلہن کی, مسلمان بھرتا تھا اپنے ہاتھ سے سندور سے. اب یہ ٹریڈیشن ہمارے یہاں ایسی ہے کہ جس کو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ٹریڈیشن تھی کہاں سے, آئی کہاں سے. ہندو سے ہے یہ ظاہر ہے, اور ختم کیسے ہو گئی کیونکہ لوگوں نے کہا کہ نہیں بھائی یہ تو ہمارے یہاں غیر اسلامی رسم ہے, اس کو نہیں کرنا چاہیے. اس طرح کی چیزیں جو ہے ہمارے یہاں ہوتی ہیں.
بہت ساری چیزیں میں نے لکھی ہیں، ان میں سے 2-4 چیزوں کا میں یہاں ذکر کروں گا کیونکہ وقت زیادہ نہیں ہے، اور پھر کسی موقع پر جب کبھی فرصت ملی تو اور گفتگو ہوگی. لیکن ہمارے یہاں کی جو بول چال ہے اس کے اندر بھی یک انار و 100 بیمار، ایک انار 100 بیمار، ہندی میں بھی ہمارے یہاں کہاوت ہے اور فارسی میں بھی ہے، یک انار و 100 بیمار. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں وہ میں نے نوٹ کی ہیں یہاں پہ. دیر آئے درست آئے، ہندی میں بھی ہم خوب پریوگ کرتے ہیں، دیر آئے درست آئے. قہر درویش بر جانے درویش، تنگ آمد بے جنگ آمد، جب آدمی تنگ ہو جاتا ہے تو لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. یہ بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں جو ہمارے یہاں ایک دوسرے سے ہم نے لی ہیں، دونوں طرف سے، ادھر سے بھی اور ادھر سے بھی. دیکھیں ایک بات میں اور بتاؤں آپ کو کہ ہمارے یہاں جو فارسی زبان ہے اس میں بہت ساری چیزوں کے میننگ چینج ہو جاتے ہیں اردو اور ہندی کے مقابلے میں. جیسے مثال کے طور پر ایک چیز ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسکالرشپ، جس کو اسکالرشپ کہتے ہیں، جس کو ہم وظیفہ کہتے ہیں، وظیفہ. لیکن جب یہی وظیفہ فارسی میں جاتا ہے تو وہاں ڈیوٹی بن جاتا ہے. سیم لفظ ہے، وہی املا ہے، واو زواد یہ فے ہے، وظیفہ، وہاں مانے ڈیوٹی کے ہے. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے ہمارے یہاں عرق گلاب. ارے گلاب کے معنی ہی خود ہے، گل کا مطلب ہوتا ہے روز اور آپ کا مطلب ہوتا ہے پانی، روز واٹر. تو گلاب کے معنی ہی وہ جو ہم کہتے ہیں اور پھر اس کو ہم نے عرق گلاب کر دیا. تو یہ ہمارا ہندوستانی اس کے اندر ایڈیشن ہے، ادروائز فارسی میں اس کی کوئی بہت حیثیت نہیں ہے. بہت ساری چیزیں ہیں ایسی. اور آگے چلیں آپ اسی طرح سے اگر چلیں تو ایران کی اگر آپ اس زمانے کی، پرانے زمانے کی اگر کتابیں پڑھیں تو ان میں سب میں جو ہندوستانی سسٹم آف میڈیسین ہے، یوگ ہے، آیوروید ہے، چرک ہے، ان سب کا خوب ذکر ملتا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ وہ اس کی پریکٹس کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے، میں اس کے بارے میں ناٹ شیور، لیکن ان کی کتابوں میں ان چیزوں کا ذکر ملنا ہی اس بات کا گواہ ہے کہ ہمارا ان سے سمبند تھا، ہمارا ان سے تعلق تھا، وہ ہمارے سسٹم آف میڈیسین سے آشنا تھے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ہمارے سسٹم آف میڈیسین سے اگر آشنا تھے، ان کا نام بھی اگر مل جاتا ہے تو اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے اور ان کے سمبند بہت قدیمی ہیں، بہت پرانے ہیں، اور وہ لوگ ہمارے بارے میں جانتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں جانتے تھے. اسی طرح سے ہمارا جو خاص طور سے دھارمک لٹریچر ہے جتنا بھی ہمارے یہاں، خاص طور سے ہندوازم سے ریلیٹڈ، یا رامائن ہے، مہابھارت ہے، یوگ وششٹھ ہے، بہت ساری کتابیں ہیں. ان سب کی کتابوں کو ہم نے پوری دنیا میں انڈینز نے پروموٹ کیا اس طرح سے کہ انہیں فارسی میں ترجمہ کروایا ہم نے. ایک بات اور بتاؤں میں ترجمے کے سلسلے میں، ہمارا یہ کبھی کلیم نہیں ہے کہ رامائن کا ایک شبد کا مطلب شابدک ترجمہ ہم نے کیا، نہیں. رامائن کی جو روح ہے، جو اس کی سول ہے، وہ ہم نے ٹرانسلیٹ کی اور وہاں تک پہنچائی. ہم کبھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے رامائن کا شبد بشبد اس کا ترجمہ کر دیا، یا ہم نے مہابھارت کا شبد بشبد ترجمہ کر دیا، ایسا نہیں ہے. ہم نے وہاں سے میننگ کو سمجھا، خود سیکھا، یا ہمارے کسی پنڈت جی نے ہمیں بتایا، اور پھر ہم اس کے میننگ کو لے کر کے ہم نے اپنی عقل سے اس کا ایک ترجمہ بنایا، اس ترجمہ کیا گیا. یہ ہمارا ترجمہ ہے. اس ترجمے کو کوئی یہ نہ سمجھے کہ بالکل ڈٹو رامائن کا ڈٹو رامائن ترجمہ ہو گیا، نہیں، ایسا نہیں. وہاں کا میننگ لے کر کے، وہاں کا مفہوم لے کے، وہاں کی سول لے کر کے، وہاں کی روح لے کر کے ہم نے یہ ٹرانسلیشنز کیے ہیں، چاہے کتنے بھی ٹرانسلیشنز ہوا. ان ٹرانسلیشن کا سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری انڈین نالج سسٹم ہے، انڈین نالج سسٹم کو ہم نے پورے ورلڈ میں انٹروڈیوس کروایا تھرو پرشین. فارسی ہی وہ بھاشا تھی تو ساری دنیا میں، ابھی ہمارے الیاس صاحب نے بھی اس پر گفتگو کی تھی کہ بھئی یہ ہمارا جو ہے یہ پہلی مرتبہ جو ترجمہ ہوا، بلکہ افتخار صاحب نے غالباً یہ بات کہی تھی کہ جو ہمارے یہاں اپنشدوں کا ترجمہ ہوا وہ ساری دنیا میں، فرانس میں، انگلینڈ میں، جرمنی میں جو پہنچا وہ تھرو فارسی پہنچا، چونکہ وہ فارسی کے ذریعے ہی اس زبان میں پہنچ سکتا. سنسکرت وہاں لوگ کم جانتے تھے یا نہیں جانتے تھے. تو یہ انڈین نالج سسٹم کو پروموٹ کرنے میں، اس کو انٹروڈیوس کرنے میں جتنا رول ہماری فارسی نے ادا کیا ہے، ہماری پرشین نے جتنا اس کو پروموٹ کرا ہے، کوئی بھی دوسری اور کوئی زبان اس کے برابری وہاں نہیں کر سکتی. یہ بات بالکل صحیح ہے. اور تھوڑی سی باتیں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جو ہمارے یہاں عمارتیں بنی ہیں
मॉन्यूमेंट्स, खास तौर से मध्यकालीन, उन सब में जो है हमें इस्लामिक आर्किटेक्चर मिलता है, चाहे वो गुंबद हो, चाहे वो ताक हो, चाहे वो क्या कहते हैं मेहराब हो, नक्शो निगार हो, इन सब में हमें इस्लामिक आर्किटेक्चर मिलता है। और उसकी बेहतरीन मिसाल ये कहते हैं हम कि ईरानी रूह जो है वो हिंदुस्तानी कालिब में ताजमहल में दिखाई देती है। हम सब जानते हैं ताजमहल में कितनी हमारी वो है। कोई और चीज़ जो है वो हो या ना हो, लेकिन ये हकीकत है कि हिंदुस्तान में मेडिवल टाइम्स में धर्म जो है वो कोई टैबू नहीं था। अगर टैबू होता तो हमारे मुस्लिम पोएट्स ने रामायण का हिंदी में अनुवाद न किया होता। मसीह पानीपति और रामायण का हिंदी में, उसमें फारसी में तर्जुमा कर रहे हैं वो करने वाले मुसलमान। और इसी तरीके से जितने भी अकबर ने अपने यहाँ जो कहना चाहिए एक वो इदारा बनाया था दारू तर्जुमा, उस दारू तर्जुमा में जो ट्रांसलेटर्स की जो कमेटी थी उसमें बहुत सारे मुसलमान थे। वो बहुत सारी किताबों का वो ट्रांसलेशन किया करते थे फारसी में। और वही में जो मैंने आपसे तर्जुमे के बारे में पहले कहा वही फिर कहना चाहता हूँ कि तर्जुमे का मतलब कतई ये नहीं होता है कि आपने एक एक शब्द का शाब्दिक तर्जुमा कर दिया, ऐसा नहीं है। उन्होंने पढ़वाया, उसको पढ़ने के बाद समझा और समझने के बाद फारसी में तर्जुमा किया, फिर फारसी के लोगों को दिखाया और उसमें एडिशंस और उसमें डिलीशन कराए। ये है असल में। ये नहीं है बिल्कुल कि हम 100% बस वही करेंगे, ऐसा नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि हिंदू और मुस्लिम, या कहिए कि हिंदुस्तान की जो जितने भी डिफरेंट रिलीजन हैं, उनके लोगों का आपस में जो जिसके लिए हम यहाँ इकट्ठे हैं, वो समावेश इसी तरह से तो है कि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से जितनी भी अपनी उनकी हैसियत है उतनी हैसियत में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। वो कामयाब है उसमें, मैं उन्हें नाकाम नहीं मानता, वो सब कामयाब है। और हमें उनकी इस कामयाबी पर इसलिए फ़ख्र होता है कि हम हज़ारों साल की ट्रेडिशन को कुछ 1 घंटा या 1.5 घंटा या 2 घंटे में समेटने की कोशिश करते हैं। जाहिर है सबको तो हम नहीं कर सकते, मैं भी नहीं कर सकता। मेरा आर्टिकल है ये 10-12 पेज का, मैं पढ़ना नहीं चाहता उसे क्योंकि इतना टाइम नहीं है, तो इसलिए मैं ज़बानी गुफ्तगू पर ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ। और इसके अलावा भी अगर कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम हो, कोई गुफ्तगू में कोई सवाल है, तो देखिए जिसका जवाब मैं दे सकता हूँ तो मैं खुश होऊंगा। अगर कोई सवाल करेंगे तो मैं अपनी बात को बस मुंशी चंद्रभान ब्रह्मन के 2 फारसी शेरों पर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ कि ये मध्यकालीन भारत का इतिहास है, ये मध्यकालीन भारत की रिच कल्चरल हेरिटेज है। क्या कहता है? बेबिन करामते बुत खाने मरा ए शेख, बेबिन करामते बुत खाने मरा ए शेख के चुन खराब शवत खाने खुदा गर्दन। अरे शेख साहब मेरे बुत खाने की करामत तो देखो, ए शेख साहब मेरे बुत खाने की करामत तो देखो कि चुन खराब शवत, कि जब वो खराब होता है, टूटता है, गिरता है तो अल्लाह का घर बनता है, खाने खुदा गर्दन। किसके लिए कह रहा है ये? शाहजहां के ज़माने में कह कौन रहा है? चंद्रभान ब्रह्मन। किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया इस पर, किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया, ना शाहजहां ने, ना उसके वजीरों ने, और किसी मुस्लिम्स में किसी ने नहीं किया। सुन लिया? और सुनिए, ये तो फिर भी है जुल्म, बाला जुल्म ये है। फिर कहता है मरा दिलियस बे कुफ्र आशना, के चंदीन बार मेरा एक ऐसा दिल है कि जो कुफ्र से आशना है, कुफ्र को जानता है, मैं उसे कई मरतबा बेकाबे बुरदम हो बाजश ब्रह्मन आबुरदम। अब देखिए ये ब्राह्मण का क्या खूबसूरत इस्तेमाल किया उसने। वो था भी ब्राह्मण, तखल्लुस भी उसका ब्राह्मण था, दोनों तरह से माना निकाल लीजिए आप कि मैं इसको अपने ब्राह्मण दिल को कई मरतबा काबिल ले गया, लेकिन जब वापस आया तो फिर वही ब्राह्मण का ब्राह्मण। ये है हिंदू मुस्लिम एकता और सभ्यता और एक दूसरे के लिए लिहाज, मुरव्वत, उखुव्वत, बिरादरी, ये उस ज़माने का है। मैं बस एक उर्दू के शेर से अपनी बात को ख़त्म करता हूँ कि उसके फ़रोग़ हुस्न से झमके है सब में नूर, उसके फ़रोग़ हुस्न से झमके है सब में नूर, शम्मे हरम हो या के दिया सोमनाथ का। धन्यवाद।